شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالبيت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. وا وصحب اجمعین امھنٹی اصول تفسیر کی جس میں پران کریم کی تشریح و تفسیر کی کیا اصول و ضوابط ہیں کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور خود قرآن کریم میں اس سے متعلق کیا رہنمائی کی گئی ہے پھر کن ادوار میں قرآن کریم کی تفسیر کس نوعیت کی تھی وہ تمام تر چیزیں ہم لوگوں نے اس سے پہلے کے دروس میں سمجھا اور سمجھایا فی الحال جو ٹاپک چل رہا ہے المفسرون من الصحابہ صحابہ میں جو قرآن کریم کی تفسیر کرنے میں معروف تھے ان کا بیان مشہور صحابہ کرام جنہوں نے قرآن کریم کی تفسیر کی ہے وہ دس ہیں بکر صدیق عمر خطاب عثمان غنی علی مرتضہ، عبداللہ بن مسعود عبداللہ بن عباس عبے بن کار زید بن ثابت ابو علی شریح عبد بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین یہ دس صحابہ کرام قرآن کی تفسیر کے سلسلے میں معروف ہیں بہت مشہور ہیں ان کی روایتیں کثرت سے احادیث کی کتابوں میں مل جاتی ہیں تفسیر سے متعلق البتہ ان میں سب سے کم جن کی روایتیں ہیں وہ خلفہ ثلاثہ ابو صدی صدیق اللہ تعالیٰ عمار اللہ تعالیٰ اور عثمان عثمان عفان اللہ تعالیٰ اس کی وجہ یہ رہی کہ وہ لوگ حکومت اور انتظام میں مصروف رہے اس لیے اوروں کے مقابلے میں ان کی روایتیں کم ملتی ہیں جبکہ علی اللہ تعالیٰوں کی روایتیں زیادہ ملتی ہیں کیونکہ انہیں تقریباً پچیس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد اور موقع ملا دوسرے خلفاء کے مقابلے میں کہ جب وہ حاکم یا خلیفہ بنائے گئے تو اس سے پہلے ان کے پاس علم حاصل کرنے کا اور روایت کرنے کا موقع رہا چند صحابہ اکرام اور ہیں جو ان کے مقابلے میں تھوڑا کم لیکن اور صحابہ اکرام کے مقابلے میں زیادہ تفسیر کے معاملے معروف ہیں وہ ہیں انس بن مالک عبداللہ بن عمر ابو حریرہ عبداللہ بن عمر عائشہ اللہ تعالیٰ انہم اجمعین کیا مطلب ہے ان کی روایتیں دیگر موضوعات پر تو ملیں گی آپ کو لیکن تفسیر یعنی کسی آیت کی تفسیر سے متعلق ان کی روایتیں اور صحابہ اکرام کے مقابلے میں کم ہیں جو شروع میں دس ذکر ذکر کیے گئے ان میں سے چند لوگوں کا تعارف تھوڑا تفصیلی ذکر کیا گیا کہ کی کون لوگ ہیں جن لوگوں جو لوگ تفسیر کے کے بارے میں مشہور ہوئے ان کا علمی مقام کیا تھا تفسیر میں ان کا کی ان کی کیا حیثیت تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور دیگر صحابہ کرام نے ان کے متعلق کیا باتیں کہی ہیں ان کی فضیلت سے متعلق اس کا بیان سب سے پہلے حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہوں کا ذکر آیا کہ ان کا ان کی پیدائش ان کا نصب ان کا حسب اور پھر ان کا مبلغ علم تفسیر میں ان کے علم کا کیا مقام تھا مختلف لوگوں کے اقوال کی روشنی میں امرخط اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال اور اسی طریقے سے دوسرے اور بن عباس اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال ان کے متعلق ملتے ہیں اور اس کی تفصیل ذکر آپ کے سامنے آیا اس کے بعد آج جو ہم پڑھیں گے عبداللہ ابن عباس اللہ تعالیٰ یہ بھی ان دس صحابہ اکرام میں شامل ہیں جن کی روایتیں کثرت سے تفسیر سے متعلق آتی ہیں بلکہ ان کو ترجمان القرآن بھی کہا گیا ان قرآن کی تفسیر و وضاحت کرنے والے اور اسی طریقے سے ان کی ایک کتاب بھی چھپی ہے ان کے نام کی جانب نسبت کرتے ہوئے تفسیر ابن عباس کے نام سے مشہور ہے وہ نام دوسرا ہے تو ان کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ ان کا کیا مقام ہے تو عبداللہ ابن عباس اللہ تعالیٰ ترجمت ان کی ان کا تعارف ہوا عبداللہ ابن عباس بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف القروشی الحاشمی یہ عبداللہ بن عباس بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف القرش الحاشمی آپ جانتے ہیں پیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نصب ہے وہ یہی نصب ہے اور خود عبداللہ مسلمان ہے اور ان کے والد محترم حضرت عباس صلی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسلمان تھے اسلام قبول کیے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے تو اس حیثیت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ہیں و اور ان کی والدہ ام الفضل لبابہ بنت الحارث الحلالیہ ان کی والد والدہ ام الفضل لبابہ بنت الحارث الحل یہ کون تھیں تو یہ ان کی والدہ کا نام ہے پھر وہ عم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے لڑکے تھے یعنی چہزاد بھائی تھے حضرت عباس کے لڑکے تھے کما ولد قبل ہجرتی بثلاث سنین اور ان کی ولادت کب پیدا ہوئے ہجرت سے تین سال پہلے ہجرت سے تین سال پہلے پیدا ہوئے والنبی صلی اللہ علیہ وسلم و اہلبیتی بشاب بیمک تھا اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھر والے بنو حاشم شعبہ اب ابی طالب میں تھے ایک گھاٹی میں تھے آپ کو یاد ہوگا کہ مکہ کے لوگوں نے بائیکاٹ کر دیا تھا جس کی وجہ سے بنو حاشم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام لوگوں کو مکہ سے نکلنا پڑا تھا اور مکہ کے باہر ایک گھاٹی تھی وادی تھی وہاں جا کے قیام کرنا پڑا تھا اور مکہ کے لوگوں سے تعلق ختم کر دیا گیا تھا مکہ کے لوگوں نے تعلق ختم کر دیا تھا اور جو پریشانیاں تھیں وہ بارہا آپ نے سنا ہوگا تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہیں تھے اور حضرت عباس عبداللہ عبداللہ بن عباس کے ولادت ہوتی ہیں اور بِهِ یبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا جاتا ہے فَحَنَّكَهُ نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب سے اپنی تھوک سے ان کی تحنیق کی تحنیق ہوتا ہے بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے منہ میں تعلو میں تحنیق عموماً جو کی جاتی ہے کھجور کو لے کر کے اس کو چبا کر کے اس کا کچھ حصہ لعاب لگا دیا جاتا ہے تعلو میں یہ ہے تہنیک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تہنیک کی تھی تو کھجور وغیرہ نہیں اپنے تھوک سے آپ نے تہنیک کی تھی لازم نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو رہنے کا موقع ملا آگے اس کی تفصیل آئے گی کہ عموماً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہے ہیں تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ہیں آپ کے جزاد بھائی ہیں اور پھر ان کی ولادت ہجرت سے تین سال پہلے ہوئی ہے اور جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبہ بالب میں ان کی تحنیق فرمائی تھی مبلغ العلم ان کا علم کا مبلغ کیا ہے علم کا معیار کیا ہے کتنے بڑے عالم تھے اس کا بیان کین رضی اللہ عنہ فی بیت تنبوتی فکان یسمع منہ حسین الكثیرہ وضمہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صدریحی کا رضی اللہ عنہ سمراد عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ وہاں عبداللہ بن عباس نے لکھا رضی اللہ عنہ لکھا ہے مراد عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ فی بیت تنوع النبو... نبوت کے گھر میں تھے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں سے فقرہ نیس معومن الشیء اشع اور آپ سے بہت ساری باتیں سنا کرتے تھے ایک وہ شخص جس کو نبی کے گھر میں رہنے کا موقع نہیں ملا وہ اتنی باتیں نبی کی نہیں سن پایا جتنا کہ نبی کے گھر میں رہنے والا کوئی فرد ہے جتنا اس کو سننے کا موقع مل جاتا ہے تو فقیہ یسمع معومین حس الکفیع اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری باتیں سنی اور جو باتیں ہیں کوئی ایسا نہیں کہ فضول کی باتیں ہوں گی وہ دین کی باتیں ہیں علم کی باتیں ہیں تو سنا وزم مح صلی اللہ علیہ وسلم صدریحی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے سینے سے لگایا ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے سینے سے چمٹا لیا وکال اللّہ الم الکتاب اور چمٹائے ہوئے دعا فرمائی اللہ ان کو کتاب کا علم دے دے کتاب سے مراد قرآن کریم اے اللہ ان کو قرآن کا علم دے دے ایک دعا یہ فرمائی سینے سے لگا کر کے آپ نے دعا فرمائی حِينَ ود لَهُ, له اہ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ان کے لیے پھر دعا دی وَقَالَ لَهُ و دل و جب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی لا رکھا ایک موقع تھا اٹھ کر کے انہوں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے لیے گئے تو ان کو لگا کہ ابھی آپ نکلیں گے تو وضو کریں گے تو اس بنیاد پر بغیر اطلاع دی بغیر کہے ہوئے آپ نے جا کر کے وضو کا پانی لا کے رکھ دیا جب وضو کا پانی رکھ دیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو خوشی کا اظہار فرمایا اور دعا فرمائی اللہم مفقی فی الدین و التعویل اے اللہ ان کو دین کی سمجھ دے دے اور ان کو تفسیر کا علم دے دے تعویر سے مراد تفسیر شروع میں باتیں آ چکی ہیں اللہفقی في الدین و الم حت اللہ ان کو دین کی سمجھ دے دے وہ علم اور انہیں تفسیر کا علم دے دے انہیں قرآن کریم کی تفسیر کا علم دے, دے. کوئی گویا کہ قرآن سے متعلق ان کے لیے پیا نبی نے دو دعا فرمائی ہے ایک موقع پہ فرمایا اللہم علمہ الكتاب حلقی اللہ ان کو کتاب کا علم دے دیں اور دوسرے میں ہے اللہم فقیخ فی الدین و علم ہو اللہ انہیں دین کی سمجھ دے دیں اور تفسیر کا علم دے دیں دو, دو دعا دعا, دعا ہیں فکان علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم اثر فی ہی کہ نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا اثر ان کے علم میں تھا ان کے علم میں جو بڑھوتری کا سبب بنا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا اثر تھا وَكَانَ عَلَى دَرَجَةٍ عَظِيمَةٍ مِنَ درجن اشتحادی ومعارفتی كِتَابِ اللَّهِ اور کتاب اللہ کے معانی کی معرفت جانکاری میں یعنی قرآن کریم کے جو معانی اس کو جاننے میں ولاشتحاد اور اسی طریقے سے معلوم کرنے میں جو کوشش کیا انہوں نے اس بنیاد پر یہ عظیم مرتبے برفائز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا کے برکت سے ان کے علم میں اضافہ ہوا ہے اور خاص طور سے کتاب اللہ قرآن کریم کے معانی کی معرفت اور اس سے معنی اخذ کرنے کی جو کوشش ہو سکتی ہے جہاں تک یہ کوشش کر لیتے تھے اوروں کے مقابلے میں ان کی یہ کوشش زیادہ جو ہے اثر انداز ہوا کرتی تھی والقبہ بِحِبْرِ ہا الْأُمَّةِ اور ان کو لقب دیا گیا اس امت کا حبر اس امت کا حبر حبر بولتے ہیں بہت بڑے عالم کو بہت بڑے عالم کو ایک ہوتا بحرن بحر من کیا ہوتا ہے سمندر سمندر میں پانی کتنا ہے کوئی اندازہ لگا سکتا ہے نہیں لگا سکتا تو پانی کے ادبار سے بحر بولتے ہیں اور کسی کا علم اتنا زیادہ ہو جائے کہ جس کو جس کا اندازہ نہ لگایا جا سکے کتنا ان کے پاس علم ہے تو اس کو حبر کہا جاتا ہے یعنی پانی اگر زیادہ ہو گیا جس کا اندازہ نہ نہ سکیں آپ تو وہ بحر ہے اور علم زیادہ ہو جائے کہ جس کا آپ جو ہے اندازہ نہ لگا سکیں تو وہ حبر ہے تو ان کو لقب دیا گیا تھا حبر و حاد اس امت کے حبر ہیں اس امت کے حبریں کبھی آپ نے پڑھا ہوگا احبار احبار پڑھا ہے احبار عیسائیوں میں احبار ہوا کرتے تھے نہیں پڑھا کبھی آپ نے قرآن, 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 قرآن میں ہے نا اتخذوا و و رحبا احبار علماء بڑے علم والے رہبان عبادت گزار ٹھیک تو یہی حبر سے احبار ہے وہ حبر سے احبار ہے تو جب زیادہ علم کسی کے پاس ہو جس کی حد بندی نہ کی جا سکے اندازہ نہ لگایا جا سکے تو کہہ دیا جاتا ہے کہ حبر حبرحاد جیسے ان کے لیے ہبر حاد تو ان کو لقب دیا گیا تھا ہبرحادلام ولیحد ولیدہ ان تحت الہرآۃ فی الفتوات والتفسیر کہتے ہیں اسی بنیاد پر فتوہ اور تفسیر کے باب میں فتوہ اور تفسیر کے باب میں یہاں آ کر کے ریاست ختم ہو جاتی ہے یعنی پھر ان سے بڑھ کر کوئی اور فت مفتی یا ان سے بڑھ کر کوئی اور بڑا مفسر نہیں ہوا ہے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا اثر اور آپ کی محنت دو دعا پیا نبی نے فرمائی تھی اللّہ علم الكتاب اللہ انہیں علم کتاب کا علم دے دیں دوسرے موقع جب انہوں نے وضو کا پانی لا کے رکھ دیا تھا آپ خوش ہوئے تو دعا فرمائی اللہم مفقی فی الدین و علم ہو اللہ انہیں دین کی سمجھ دے دے اور جو ہے انہیں تفسیر کا علم دے دے ان دونوں دعاؤں کی برکت کی وجہ سے ان کے علم میں بہت زیادہ اضافہ ہوا اور قرآن کی معانی کی جو معرفت ان کو حاصل ہوئی دوسرے اور لوگوں کو حاصل نہ ہو سکی اسی لیے ان کا نام حبر ہیبر حاد پڑ گیا وہ کہنا امیر عمر الخط الله تعالیٰ الا يدعوه و اخدوبلی امیر بقوله عمر الخط اللہ تعالیٰ الله اوہ کیا يدعوه كان يدعوه ان کو بلاتے تھے الا مجلسی اپنے مجلس کے اندر اپنے مجلس میں یعنی جو خلیفہ کی حاکم وقت خصوصی جو مجلس ہوتی ہے جہاں ہر ایک کی رسائی نہیں ہوتی وہاں عمر الخط اللہ تعالیٰ ان کو اپنے یہاں بلاتے تھے وہ اخود و اور ان کی باتوں کو لیا کرتے تھے یعنی بلاتے تھے مشورہ کرتے تھے اور ان کی مشورے کو مانا بھی کرتے تھے ایسا نہیں کہ بچہ ہے ظاہر سی بات ہے یہ اس وقت بچے ہی تھے اگر آپ پوری عمر جوڑیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت سے تین سال پہلے پیدا ہوئے تین سال وہ ہو گیا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے آئے مدینہ میں کتنے سال رہے جی دس سال رہے دس تین تیرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد حضرت اوبکر صدیر اللہ تعالی عنہ نے کتنے سال حکومت کی دو سال دو سال ٹھیک تیرہ دو پندرہ اس کے بعد عمر الخط اللہ تعالی عنہ کا دور آ جاتا ہے پندرہ سال کی یہ ہیں اور حضرت عمر کا دور شروع ہو چکا ہے بلایا کرتے تو کوئی ایک مرتبہ نہیں بلایا دس سال تک خلافت ان کی رہی غالباً دس سال تک رہی اور اس بیچ میں کتنے موقع پہ بلایا گیا ہوگا تو پندرہ سال زیادہ سے زیادہ ہوئے ہوں گے جب بلانا شروع کیا ہوگا سولہ سترہ سال یعنی ایک بچے کو بچے ہی تو ہیں اتنی اہم ملجس میں مشاورت کے لیے بلایا جائے یہ بڑے اعزاز کی بات تھی اور دوسری بات ان کی باتوں کو لیا بھی کرتے تھے جو مشورہ دیتے اس کو قبول بھی فرمایا کرتے ایسا نہیں تھا کہ بس بلا لیا گیا है. ہے نہیں ان کی باتوں کو تسلیم کیا کرتے تھے وَكَانَ يَقُولُ لَهُ اور حضرت عمر ان کے بارے میں کہا کرتے تھے اِنَّهُ نہ بہ ہو ہمارے نوجوانوں میں سب سے وجیح خوبصورت نوجوان ہیں وہ احسن ہمارے نوجوانوں میں سب سے بہترین اخلاق والے ہیں وحسن خُلُقًا ان میں سب سے بہترین اخلاق کے اعتبار سے ہیں وَأَفْقَهُهُمْ فِي كِتَابِ اللَّهِ کتاب اللہ اور ہمارے نوجوانوں میں اللہ کی کتاب کو سب سے زیادہ سمجھنے والے ہیں اللہ کی کتاب کو یعنی قرآن کریم کو سب سے زیادہ سمجھنے والے تھے تو یہ جملہ فرمایا کرتے تھے خوبصورتی میں بھی اخلاق میں بھی اور علم میں بھی میں بھی کتاب اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والے نوجوان میں وقال حفیظ شنی ایک بات اور ان کے بارے میں عمر الخط اللہ ہوتا فرمایا ذاکم فتل الکول یہ تمہارا بوڑھوں کا نوجوان ہے یعنی بوڑھوں کے درمیان بیٹھنے والا نوجوان ظاہر سے بات ہے بوڑھوں کے درمیان وہی نوجوان بیٹھتا ہے جو کسی نہ کسی حد تک عمر تو کم ہے لیکن علم و تجربے کے اعتبار سے اوپر اٹھ جاتا ہے فرمایا ذاکم فتل القول بوڑھوں کا نوجوان ہے ان نلہلی ان کے پاس زبان ہے جو سوال کرتی ہے وقل بََقولہ ان کے پاس ایسا دل ہے جو سوچتا ہے سمجھتا ہے تو یہ علم حاصل کرنے کا یہی دو ذریعہ ہے ایک دماغ لگائیے دوسرا نہ سمجھ میں آئے تو زبان کو چلائیے یعنی سوال کریں اور یہ حضرت عبداللہ بن عباس صلی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دونوں چیزیں تھیں اس بنیاد پر نوجوانوں میں سب سے زیادہ قرآن کریم کو سمجھنے والے تھے اور اپنے علم کے اعتبار سے بوڑھوں کے درمیان بیٹھنے کے قابل ہو گئے تھے عمر دراز جو علماء تھے صحابہ کرام میں ان کے درمیان بیٹھنے کے قابل ہو گئے تھے تو یہ کیوں ہوا تھا کہ دو وجہ تھی کہ ایک تو لسان سؤولا زبان ایسی تھی جو سوال کرتی تھی اور دوسرا وقل ب اور دوسرا یہ ہے کہ دل ایسا تھا جو سوچتا سمجھتا تھا یہ دو چیزیں جس طالب علم کے اندر آ جائیں وہ علم حاصل کر لیتا ہے اول دماغ کا استعمال کریں استاذ کی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں جہاں نہ سمجھ میں آئے وہاں پوچھنا شروع کریں تو علم حاصل ہوتا تھا یہ دونوں چیزیں ان کے اندر تھیں یہ عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ متعلق عمر بالخطر اللہ تعالیٰوں کا یہ قول ہے تو بیان چل رہا ہے حضرت عبداللہ بن عباس کا مبلغ علم علم کا معیار کتنا تھا تو ایک تو یہ کہ اللہ کے نبی نے جو دعا فرمائی تو اس کی برکت سے ان کے اندر بہت زیادہ علم تھا دوسرا صحابی رسول امیر المومنین عمر الخطاب اللہ تعالی نے ان کو خاص مقام دے رکھا تھا اب کی اپنی خصوصی ملسم بلایا کرتے تھے مشورے کیا کرتے تھے اور ساتھ میں فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے نوجوانوں میں سب سے زیادہ خوبصورت سب سے زیادہ با, با اخلاق اور سب سے زیادہ قرآن کریم کو سمجھنے والے ہیں اور یہ بھی کہ بوڑھوں کے درمیان بیٹھنے کی صلاحیت ہے اس نوجوان کی وجہ ہے کہ ان کے پاس سوال کرنے والی زبان ہے اور سوچنے سمجھنے اس کی صلاحیت رکھنے والا دل انہی کے مبلغ علم کے بارے میں کہ علم کا معیار کیا ہے ان کا ایک دوسرے صحابی ان کے بارے میں فرماتے ہیں فِيهِ ابن مسعود اللہ تعالیٰ عبداللہ ابن مسول اللہ تعالیٰ جو ان میں ان سے عمر میں بڑے ہیں اور علم میں اعلیٰ مقام ان کا بھی ہے وہ ان کے بارے فرماتے ہیں ترجمہ القرآن ابن عباس قرآن کی ترجمانی کے لیے عبداللہ ابن عباس کیا ہی بہتر ہیں قرآن کا جو ترجمان یعنی قرآن کی باتوں کو دوسروں تک پہنچا ترجمان کیا کرتا ہے آه اس آه کیا بولتے ہیں اسپوک پرسن جو ہوتا ہے کسی کسی بھی اس کا رہتا ہے وہ کیا ہے کہ پارٹی کا یا کسی جماعت کا جو بھی موقف ہے لوگوں کے سامنے اچھے انداز میں پیش کرے تو قرآن کا ترجمان یہ ان کو قرار دیا گیا نئے ترجمان القرآن ابن عباس کہ کیا ہی بہترین ترجمان القرآن ہے عبداللہ ابن عباس قرآن کی ترجمانی کرنے والے یہ قرآن کا پیغام لوگوں تک اچھے انداز میں پیش کرنے کے صلاحیت وقال ابن عمر اللہ تعالیٰ عنہ ایک دوسرے صحابی اور وقال ابن عمر اللہ تعالیٰ عنہ لسا عن آیا عبداللہ ابن عمر اللہ تعالیٰ عنہوں نے فرمایا لسا ایک سوال کرنے والے سے کسی نے ان سے آگے سوال کیا تھا سا عن آيا آ کر کے اس سوال کرنے والے نے ایک آیت سے متعلق ان سے سوال کیا عبد اللہ بن عمر اللہ تعالہ نہ سے ایک آیت کریمہ کے متعلق سوال کیا کہ اس کا کیا مطلب ہے تو عبداللہ بن عمر اللہ تعالیٰ نے اس سوال کرنے والے سے فرمایا انطلق الى ابن عباس جاؤ عبداللہ ابن عباس کی طرف ان کے پاس جاؤ فَاسْأَلْهُ الحو ان سے جا کے سوال کرو فعن نہ ہو آ علاقیہ بیمہ ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پس جو لوگ ابھی باقی بچے ہیں صحابہ اکرام میں سے ان میں سب سے زیادہ اس چیز کو جاننے والے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا نازل ہوا تھا قرآن جو لوگ باقی بچے ہیں مراد صحابہ میں سے جو لوگ باقی بچے ہیں ان میں سب سے زیادہ قرآن کو سمجھنے والے جاننے والے کون ہیں عبداللہ بن عباس یہ بات کس نے فرمائی ہے عبداللہ ابن عبداللہ ابن عمر اللہ تعالیٰ عنہ کوئی سوال کرنے آیا تھا کسی آیت سے متعلق کہ اس کا مفہوم کیا ہے تو انہوں نے فرمایا کہ جاؤ عبداللہ ابن عباس اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ اس وقت جو صحابہ کرام باقی ہیں ان میں سب سے زیادہ قرآن کریم کو سمجھنے والے اور جاننے والے ہیں گویا کہ یہ تیسرے صحابی ہیں جو عبداللہ بن ابن اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اتنی بڑی باتیں کر رہے ہیں ایک خود حضرت عمر فاروق اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے دوسرا عبداللہ بن مسعود اللہ تعالیٰ عنہ اور تیسرے عبداللہ بن عمر اللہ تعالیٰ عنہ یہ چند نمونے ہوتے ہیں بقی اور بھی لوگ ہوں گے لیکن اس مختصر سے کورس میں اس کو سب کو درج نہیں کیا جا سکتا اس لیے دو تین کو ذکر کر کے اسی پر کیا گیا وَقَالَ فِيهِ آطا عطا ان کے بارے میں فرماتے ہیں عطا ایک تابعی عطا ایک تابع تابعی, تابعی وہ جو صحابہ سے ملے ہوں ایمان کی حالت میں جو صحابہ سے ملاقات کی ہوں اور ایمان ہی کی حالت میں ان کا انتقال ہوا تو وہ ان کے بارے میں کہتے ہیں انہوں نے عبداللہ بن عباس کے مجلس میں شرکت کی تھی وہ دیکھے تھے کیسا چل رہا ہے کہتے ہیں مَا رَأَيْتُ أَكْرَمَ اکرم مجلس ابن عباس فِقْحًا و آدم کہ میں نے کوئی مجلس عبداللہ بن عباس سے زیادہ مکرم معزز ملس نہیں دیکھی ہے فقاََ فقہ کے اعتبار سے یعنی لوگ جس طریقے سے عبداللہ ابن عباس اللہ تعالیٰ فقہ سے متعلق گفتگو کرتے ہیں قرآن کے آیت کو سمجھاتے ہیں کہ اس سے کون سا مسئلہ مصمت ہوتا ہے جس طریقے سے عبداللہ ابن عباس اللہ تعالیٰ عنہ کے مجلس میں فقہی باتیں آتی ہیں اوروں کے مجلس میں نہیں آتی وَأَعْدَمُ عدم اور یہ کمال کی بات ہے کہ ان کی مجلس سے زیادہ کسی اور مجلس کو خشیت والی ملث میں نے نہیں دیکھا ہے یعنی ملس میں ایسا ماحول تھا کہ ہر دم اللہ کا خوف و خشیت ہے اور جو گفتگو اللہ کے خوف و خشیت میں ہوگی وہ ایک دم نپی تلی ہوگی ادھر ادھر کی باتیں نہیں ہوگی اس لیے فرمایا ما ائی اکرم من مجلس ابن عباس فقاًََ و آدم و فقہ کے اعتبار سے عبداللہ بن عباس کی ملث سے زیادہ معزز ملث میں نے نہیں دیکھی اور خشیت کے اعتبار سے اس سے بہتر جا کوئی ملث ہم نے نہیں دیکھی اِنَّ ان ناصحاب اِنْدَهُ ان فرماتے ہیں کہ ان ناصحاب الفقی ان فقہ والے ان کے پاس آتے تھے فقہ والے ان کے پاس ہوتے تھے وَأَصْحَابُ الْقُرْآنِ اِنْدَهُ ان اور قرآن والے بھی ان کے پاس یعنی تفسیر والے بھی ان کے پاس ہوتے تھے وَأَصْحَابُ اصحاب اِنْدَهُ اور اشعار والے بھی ان کے پاس آتے تھے شعر و شاعری وہ لوگ بھی آتے تھے تفسیر والے بھی آتے ہیں فقہ والے بھی آتے ہیں وہ تمام آتے ہیں يَسْدُرْهُمْ كُلْهُمْ مِنْ وَادٍ وَاسِعٍ اور وہ تمام کے تمام دور دراز سے آتے ہیں یعنی کچھ ایسا نہیں کہ یہیں سے آئے ہیں بلکہ دور دراز علاقے سے وہ آتے ہیں صرف مدینہ سے لوگ نہیں آتے تھے دور دراز کے علاقوں سے بھی لوگ آتے تھے جو قرآن سے متعلق علم رکھنے والے فقہ سے متعلق علم رکھنے والے اور اسی طریقے سے شعر و شاعری سے متعلق علم رکھنے والے ہوا کرتے تھے تو یہ گواہی دے رہے ہیں حضرت عطا تابعی ہے کہ میں نے ان کی ملز میں جو شرکت کی ہے تو خشیت کے اعتبار سے دیکھا کہ خشیت کا بڑا ان کے یہاں خشیت ہے ان کی ملس میں خشیت جاری ہے دوسرا یہ کہ فقہ سے متعلق جو باتیں ہوتی ہیں اتنی معزز مجلس میں نے کوئی اور نہیں دیکھی ہے اور اس مجلس میں اصحاب القرآن قرآن سے متعلق علم حاصل کرنے والے لوگ مفسرین اسی طریقے سے فقہ سے متعلق فقہ اور شعر و شاعری سے متعلق ادبا شریک ہوا کرتے تھے اور یہ سب مدینہ کے نہیں ہوا کرتے تھے بلکہ دور دراز کے علاقے سے تشریف لاتے ہیں کن کے پاس لوگ دور دراز سے چل کے تشریف لاتے ہیں جن کے پاس علم ہوتا ہے علم ہے تو لوگ آتے ہیں علم نہیں ہے تو نہیں آئیں گے ٹھیک ہے تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ عبدالبن بن صلی اللہ تعالیٰ عنہوں کا علم بہت گہرا تھا خاص طور سے قرآن سے متعلق ان کی سمجھ بہت اعلی تھی تو تین صحابہ اکرام نے ان کے مبلغ علم کی گواہی دی کہ بہت عالی معیار پڑھ تھے اور ایک تابعی نے اس کا تذکرہ فرمایا تو یہ ان کا مبلغ علم ہے اب پوچھا جائے عبداللہ مباص اللہ تعالیٰ عنہ کا مبلغ علم کیا ہے علمی کا علمی معیار کیا ہے تو اس کو کچھ کہنا نہیں ہے انہی چیزوں کو نقل کر دیں بات مکمل ہو جائے گی کہ ہاں ان کا یہ معیار تھا علم کا ان کا یہ معیار تھا وفا ان ان کا انتقال کب ہوا تو اللہ تعالیٰ الفطف صنعت ثمان و سطینجرا وہ ہوا ابن سبعین سنہ ان کا انتقال طائف میں ہوا تھا فی تائف. سنتا و ستین تین و ستین کتنی عدد ہوئی سمانسی تین سمان, سمان آٹھ سکسٹی ایٹ سکسٹی ایٹ سے تین ساٹھ کو بولتے ہیں ہاں yeah. تو اڑسٹھ سال اڑسٹھ ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے کتنے سالوں بعد اٹھاون سال بعد کیونکہ اللہ کی نبی کے نبی کا انتقال کتنے میں ہوا دس میں ہوا دس یا گیارہ کے شروعات میں ہوا نا اور اس کے بعد ان کا اڑسٹھ میں ہو رہا ہے تو دس سال کم کر دیجئے تو نبی کے انتقال کے بعد اور اٹھاون سال یہ باحیات رہے ہیں. اچھا اس وقت ان کے مکمل عمر کیا تھی سیونٹی ون سیونٹی ون بن رہی تھی لیکن تھوڑا کم ہو زیادہ کہتے ہیں اس وقت وَهُوَ اِبْنُ سب سَنَا اس وقت کتنے سال کے تھے ستر سبین بولتے ہیں ستر کو دیکھیں ایک چیز ہے عرب کے یہاں معمول ہے کہ اگر جیسے ساٹھ ستر سال پانچ مہینہ ہوا ہے تو اس کو ستر ہی بتاتے ہیں لیکن ستر سال چھ مہینہ ہو گیا سات مہینہ ہو گیا آٹھ مہینہ ہو گیا تو اس کو پھر اکتر بتائیں گے یعنی یہ مہینے بیچ میں دیگر نہیں کرتے تو یہ رجحان ہے تو اس اعتبار سے سبعین بن رہا ہے اور ممکن ہے سبعین سے زیادہ رہے ہوں گے ستر سے کچھ زیادہ رہے ہوں گے تو ان کا انتقال طائف میں ہوا ہے سن اڑسٹھ ہجری میں اور اس وقت ان کی عمر ستر سال تھی یہ ہے عبداللہ بن عباس صلی اللہ تعالی انہوں کا ترجمہ ان کا مبلغ علم اور ان کی وفات بڑا اختصار کے ساتھ اس کو آپ اس طریقے سے بیان کر سکتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے تھے عبداللہ بن عباس بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف یہ اتنا ہمیں یاد رہنا چاہیے اور یہ آپ کے چزاد بھائی تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب شعب عبی طالب میں تھے تب تین ہجرت کے تین سال پہلے ان کا ان کی ولادت ہوئی ہے اور آپ نے ان کی تحنیق اسی شعب عبی طالب میں فرمائی تھی ان کا مبلغ علم کے سلسلے میں اللہ کے نبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ ان کو قرآن سے متعلق قرآن کے علم سے متعلق دعا دی تھی اور اس کی برکت سے ان کا علم بہت گہرا ہوا تھا اسی بنیاد پر حضرت عمر خطاب اللہ تعالیٰ ان کو اپنی نجی مجلسوں میں خصوصی مجلسوں میں بلایا کرتے تھے مشورہ لیا کرتے تھے اور دو اقوال ان کے ہیں کہ نوجوانوں میں سب سے خوبصورت اور سب سے زیادہ بااخلاق اور سب سے زیادہ قرآن قرآن کریم کو سمجھنے والے ہیں ایسے ہی دوسرا قول تھا کہ بوڑھوں میں بیٹھنے والا یہ نوجوان ہے اََََََََََََسلاً وقل قلا ان کی پاس ایک زبان ہے جو سوال کرتی ہے دل ہے جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے صحابی رسول عبداللہ بن عباس اللہ عبداللہ بن مسئول اللہ عنہ فرمایا نعمہ ترجمان القرآن ابن عباس کہ کی کیا ہی بہترین قرآن کی ترجمانی کرنے والے عبداللہ بن عباس ہیں عبداللہ بن عمر اللہ تعالیٰ عنہوں نے ایک سائر سے جو فتوہ پوچھنے آیا تھا ان کو کہا جاؤ عبداللہ بن عباس کے پاس جاؤ عبداللہ ابن عباس کے پاس وہ ہم میں سے صحابہ اکرام میں سے جو لوگ باقی بچے ہیں ان میں سب سے زیادہ قرآن کریم کو سمجھنے والے ہیں اسی کہ آتا تابعی نے گواہد ان کی مجلسوں کی حالات کا نقشہ کی جا کہ کی ان کی مجلسیں فقہ کے اعتبار سے خشیت کے اعتبار سے اتنی معزز اور مکرم رہا کرتی تھی کہ ایسی مجلس میں نے نہیں دیکھی اس میں ہر قسم کے لوگ شریک ہوتے تھے فقہا بھی مفسرین بھی اور شعرہ بھی اور پھر سب مدینہ کی کے نہیں ہوتے تھے دور دراز کے علاقے سے وہ تشریف لایا کرتے تھے آپ کا انتقال 68 ہجری میں ہوا اس وقت آپ ستر سال کے تھے طائف کے مقام پر آپ کا انتقال ہوا اس طریقے سے آپ خلاصہ بھی تیار کر سکتے ہیں اس کافی یہاں ایک چیز ہے جب بات آتی ہے کسی صحابی کی تفسیر کی تو ان کی تفسیر ہم تک کیسے پہنچی تو اس کے لئے سند چاہیے اور اس کے وہی سند آگے چل کر کے درج ہو جاتی ہے کہ کسی کتاب میں ذکر ہوا اب وہ کتاب معلف جو ہیں وہی آگے اس کو بیان کرتے ہیں کہ مجھ سے فلانے مجھ سے فلانے میں نے فلان سے اس طریقے سے عبدالعبین عباس اللہ تعالیٰ تک تو وہ کون سی سندیں ہیں جو ثابت ہیں ان سے کہ اس سند سے اگر کوئی روایت ملتی تفسیر کی تو اس کو قبول کر لیا جائے مان لیا جائے تسلیم کر لیا جائے اور کون سی ایسی سندیں ہیں جن سے نقل تو کیا جاتا ہے لیکن وہ قابل اعتماد نہیں ہیں اگلے چیپٹر میں یہی جی باتیں ہیں اترق المرویہ فی التفسیر یعنی ابن عباس اللہ تعالی عنہ کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو تفسیر مروی ہے اس کی سندیں جو بھی سند ان کی تفسیر آئی ہے کہ اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ, کا مفہوم یہ تو یہ جس جن سندوں سے آئی ہے اس کا بیان اس کو انہوں نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے ڈیوائڈ کیا ہے الف منتر قصہ بیتا البنعبا عباس صلی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عبداللہ بن عباس صلی اللہ تعالیٰوں سے ثابت شدہ طرق یعنی سندیں سند جو ثابت ہیں صحیح ہیں جس کو اہل علم نے صحیح مانا ہے اور اس طریق سے جو بھی روایتیں آتی ہیں اس کو جو ہے اس سے روایتیں لی ہیں نمبر ایک طریق معاویت صالح ان علی بن نبی طلحہ ابن عباس معاو بن صالح روایت کرتے ہیں ان علی بن ابی طلحہ علی بن نبی طلحہ سے اور علی بن نبی طلحہ روایت کرتے ہیں انبن ابن عبد اللہ ابن عباس سے تو یہ ایک سند ہے اس سند سے جو روایتیں آتی ہیں تو وہ صحیح ہیں قال الحافظ ابن حجر ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا و صدوق علی صدوق ہیں ولم یلق ابن عباس ولم یلق ابن عباس ولم یلق ابن, ابن عباس لیکن انہوں انہوں نے عبداللہ ابن عباس ان کی ملاقات نہیں ہوئی سند آپ دیکھیے گا معاویہ بن صالح روایت کرتے ہیں کس سے علی بن نبی طلحہ کس سے روایت کرتے ہیں ابن عباس سے تو یہاں تو لگ رہا ہے نا کہ عبداللہ بن عباس کے شاگرد کون طلحہ طلحہ. علی بن نبی طلحہ, طلحہ. فرماتے ہیں حافظ ابن حضر رحمہ اللہ علی صدوقن. علی صدوق علی صدوقن. ولم ہیں ابن عباس عبداللہ بن عباس سے ملاقات نہیں کی جب سنن بھی کیا دکھ رہا ہے کہ شاگرد ہیں تو جب ملاقات نہیں تو روایت کیسے کر رہے ہیں ہے نا لاکن نہ ہو انما حملہ انفقاط اصحابی لیکن بعد میں تحقیق پر پتہ یہ چلا کہ علی بن ابی طلحہ نے ڈائٹ عبداللہ بن عباس سے تو روایت نہیں کیا ہے لیکن عبداللہ بن عباس کے سقہ شاگردوں سے لیا حملہ انفقاط اصحابی عبداللہ بن عباس کے دوسرے جو شاگرد ہیں جو سقہ ہیں ان سے لیا ہے ڈائٹ عبداللہ بن عباس سے نہیں لیا ہے بلکہ جو ہے عبداللہ بن عباس کے شاگردوں سے لیا ہے جو کہ سکائے فلیدہ علی گکن بخاری و ابو حاطم وغیرہ حما کہتے اسی بنیاد پر امام بخاری ابو حاتم اور ان ان دونوں کے علاوہ کچھ اور محدثین ہیں یا على هذه حد وہ اس نسخے پر اعتماد کرتے ہیں اس نسخے پر اعتماد کرتے ہیں یعنی اس سنت کے ساتھ جو تفسیری روایات کسی نسخے میں جمع کی گئی ہیں جس میں راوی معاویہ بن نبی صالے بن مثال علی بن نبی طلحہ اور وہ عبداللہ بن عباس سے روایت کر رہے ہیں اس نسخے کو پر اعتماد کیا ہے امام بخاری نے امام حاتم رحم اور اسی طریقے سے دیگر لوگوں نے حالانکہ کی معاملہ کیا ہے کہ علی بن نبی طلحہ کی ملاقات عبداللہ بن عباس سے نہیں, نہیں ہوئی پھر بھی مان رہے ہیں پھر بھی اعتماد کر رہے ہیں وہ بھی امام بخاری اعتماد کر رہے ہیں وجہ وجہ یہ ہے اعتماد کرنے کی کہ تحقیق کے بعد یہ ثابت ہوا ہے کہ یہاں پر حضرت عبداللہ بن عباس سے علی بن نبی طلحہ جو ڈائریکٹ روایت کر دے رہے ہیں تو ان کو وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ انہوں نے عبداللہ بن عباس کے سقہ شاگردوں سے روایت لی ہیں یعنی جن سے لیا وہ واسطہ معلوم ہو گیا ہے یعنی ہونا یہ چاہیے تھا کہ یہ اپنے استاذ کا نام ذکر کرتے ہیں. ان کے استاد عبداللہ بن عباس نہیں ہے نا نہیں ہے تو ان کے کو استاذ کون ہے عبداللہ بن عباس کے شاگرد ہیں جو سقہ ہے وہ استاد ہیں ان کو چاہیے تھا کہ سند میں ذکر کرنا چاہیے تھا کہ علی بن ابی طلحہ کے بعد ان عبداللہ بن عباس کے شاگردوں میں سے کسی کا نام لیتے جو ان کے استاذ تھے اور پھر اس کے بعد وہ حضرت عبداللہ بن عباس کا نام لیتے تب جو ہے روایت مسلسل ہوتی متصل ہوتی روایت کیا ہوتی متصل ہو جاتی لیکن انہوں نے اپنے استاذ کا نام نہیں لیا ڈائیٹ استاذ کے استاذ سے روایت کر دیا لیکن پھر بھی لوگ مان رہے اس لیے مان رہے ہیں کہ تحقیق کرنے کے بعد پتہ چلا کہ جن سے بھی انہوں نے روایت لی ہے وہ سب کے سب سقاہ ہیں اور وہ عبداللہ بن عباس کے شاگرد اس بنیاد پر لوگوں نے ان سے روایتیں لی دوسری سند ہے جو ثابت ہے طریق ابن اب نجیح ان مجاہد ان ابن عباسن ابن ابو نجیح روایت کرتے ہیں مجاہد سے اور مجاہد روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن عباس سے تو اس میں بھی تین لوگ ہیں ابن ابو نجی مجاہد اور ابن عباس قال حافظ ابن حجر حافظ ابن جحر رحم اللہ فرماتے ہیں وہ طریق ابن نجی قویہ عبداللہ ابن نجی تک جو سند ہے وہ قوی وہ کیا ہے قوی ہے ولیکن ابن ابن نجی لم يسمع تفسیر میں مجاہد لیکن ابن ابن نجی نے مجاہد سے کوئی تفسیر نہیں سنی مجاہد سے کوئی تفسیر نہیں سنی ہے کما قال یحی بن سعید و ابن حبان وغیرہما یہی بات یہ بن سعید نے بھی فرمائی ابن حبان نے بھی اور ان کے علاوہ دوسرے محدثین نے بھی کہ انہوں نے یعنی ابن ابن نجی نے اپنے استاذ جو حسنت کے اندر مجاہد کے تذکرہ کر رہے ہیں مجاہد سے نہیں سنا ہے پھر قال وقیعن وکی نے فرمایا کانا نا ابن ابنہ یوسا ہو تفسیر ابن نجیح لیکن سفیان ابن عائنہ نے تفسیر ابن نجیح کو کی تصحیح فرمائی ہے یعنی یہاں پر بھی وہ ایک طرح سے انقطاع دکھ رہا ہے کہ جو ہے ابو نجیح نے مجاہد سے نہیں سنا ہے ابو طریق نے ابو نجیح نے ابن ابی نجیح نے مجاہد سے نہیں سنا ہے پھر بھی روایت کر رہے ہیں اس لیے کہ تحقیق کے بعد ثابت ہوا ہے کہ جس سے ابن ابی نجیح نے سنا ہے وہ مجاہد کے شاگردیں ہیں اور وہ سقہ ہیں اس بنیاد پر اس سند پر بھی لوگوں نے اعتماد کیا جیسے سفیان ابن عائنہ کا نام آیا کہ انہوں نے ابن ابن نجیح کی تفسیر کو صحیح قرار دیا ہے شروع میں جو بات آئی کہ ابن ابن, ابن نجیح تک یعنی ابن ابن نجیح کے بعد بھی لوگ ہیں وہاں تک سند ایک قوی ہے مضبوط ہے اتصال ہے راوی سب کے سب صحیح ہیں ابن نجیح بھی ثقہ ہیں لیکن ابن ابن بجیے کا معاملہ یہ ہے کہ جن استاذ اپنی جس استاد کا ذکر کر رہا ان مجاہد تو مجاہد سے ان کی کوئی روایت نہیں تفسیر کے باب میں مجاہد سے ان کی کوئی طرح روایت نہیں پھر یہ کیوں ان کا نام لے رہے ہیں وہ اس وجہ سے انہوں نے مجاہد کے شاگردوں سے روایتیں لی ہیں جو تحقیق سے ثابت ہو گیا اس بنیاد پر لوگوں نے اس سنت پر بھی اعتماد کیا کہ اس سنت اس کے ساتھ عبد الله بن عباس کی کوئی تفسیری روایت آتی ہے تو قابل قبول مم. ہے تیسرا طریق ہے طریق ابن اسحاق محمد بن أبي ابی محمد مولا آل زید بن ثابت عن اکرمتا او سعید بن جبیر عن ابن, ابن عباس تیسری سند ہے ابن اسحاق کی ابن اسحاق روایت کرتے ہیں محمد بن ابی محمد محمد بن ابی محمد, محمد, بن ابی محمد. پھر اس کے بعد آگے جو ہے وہ ان کا تعارف ہے مولا عالِ زید بن ثابت مولا ہوتا ہے اس غلام کو کہتے ہیں جس کو آزاد کر دیا گیا جس کو آزاد کر دیا گیا مولا عالِ زید بن ثابت محمد بن ابو محمد یہ زید اال زید بن ثابت کے آزاد کردہ غلام ہے یہ تعارف ہے ان کا بیچ میں اتنا لمبا نام نہیں ان کا ان کا نام محمد بن ابو محمد اتنا ہی ہے وہ غلام تھے ان کو آزاد کیا گیا تھا اس لیے پورا لکھا گیا محمد بن ابی محمد مولا آل زید بن ثابتن کہ محمد بن ابو محمد جو کہ آل زید بن ثابت کے آزاد کردہ غلام ہے وہ روایت کرتے ہیں اکرمہ اکرما سے او سعید بن جبیر یا سعید بن جبیر سے ان ابن عباس اور وہ لوگ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عباس سے اب اس سنت کے اندر آپ دیکھیں تو چار نام آتا ہے ایک ابن اسحاق کا وہ روایت کرتے ہیں محمد بن ابی محمد, ابھی محمد سے, سے, سے اور محمد بن ابی محمد روایت کرتے ہیں اکرما سے یا سعید بن جبیر سے اکرما سے یا سعید بن جبیر سے اور یہ لوگ روایت کرتے ہیں کس سے ابن عباس اللہ تعالیٰ عنہ سے تو گویا کہ اس میں چار لوگ ہو گئے ایک پہلا ابن اسحاق دوسرا محمد بن محمد تیسرا اکرما یا زید سعید بن جبہ اور چوتھا عبداللہ بن عباس ٹھیک تو یہ سند بھی قوی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے تو ان تینوں سندوں کے ساتھ جو تفسیر کے باب میں عبداللہ بن عباس کی روایتیں آئیں گی وہ قابل قبول ہیں قابل حجت ہیں اس کو تسلیم کیا جائے گا ایسی کچھ اور بھی سندیں ہیں کچھ اور بھی سندیں ہیں جو عبداللہ بن عباس کی تفسیر کے لیے معروف ہو گئی اور اس سے بھی لوگوں نے روایتیں نقل کی تو اس کی بھی تحقیق ہوگی یہ یہ سند ایسی ہے جو ثابت نہیں ہے جب سند ثابت نہیں ہے تو ایسی صورت میں اس سند سے جو تفسیری روایت آئے گی وہ بھی ثابت نہیں مانی جائے گی من منت القعیفہ ابن عباس ضعیف سندیں عبداللہ بن عباس سے آئی ہوئی ضعیف سندیں پہلا کیا تھا کبھی آ... من الطرق الثابتہ ثابت شدہ سندیں اور اب کیا ہے ضعیف سندیں ضعیف طرق ضعیف سندیں عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ عنہ سے جو آئیں ایک ہے طریق تریقیبر الزحاق نمن عباس پہلا طریق ہے پہلی سند ہے جویبر انضحق نمن عباس کتنے لوگ ہیں اس میں تین لوگ کون کون روایت کرتے ہیں زحاق سے اور زحاق روایت کرتے ہیں عبدالمن عباس یہ سند ضعیف دعیف... ہے سند ضعیف ہے دیکھئے آپ حاشی میں دیکھ سکتے ہیں کہتے حاضری ضعیفتن جدعینی یہ صنعت جو ہے بہت زیادہ ضعیف ہے دو وجہ سے ایک ہے لدعف العفِ جو جو پہلے دوراوی ہیں جویبر وہ ضعیف ہیں فو متروکن ٹھیک ہے ایک ان کی وجہ سے یہ سنت ضعیف ہو گئی دوسرا یہ کیا مفہوم ہے اس کا زحاق اور انقطاع ہے یعنی بیچ میں کوئی اور ہے جن کا پتہ نہیں چل رہا ہے زحاق کی ملاقات عبداللہ بن عباس سے نہیں ہے تو اب ظاہر سے انقطاع ہوگا سند متصل نہیں ہوئی آپ نے پڑھا ہوگا حدیث کے اندر کہ صحیح حدیث کے لیے جو سند ذکری کی گئی ہے اس میں کیا ہے راوی عادل و ضابط ہو سند متصل ہو کہیں انقطاع نہیں ہونا چاہیے تو یہاں راوی پہلا عادل نہیں ہے جو عبر عادل نہیں ہے اور دوسری بات زحاق اور عبداللہ بن عباس کے مابعین ہے سند متصل نہیں ہے اس بنیاد پر یہ سند ضعیف ہے دوسری سند ہے طریق بش بن عمار عمارہ

جو پہلے راوی ہیں بش عمارہ وہ ضعیف ہیں لہذا ما رواہو عدلن ضابطن جو آپ نے پڑھا صحیح رواہ سنت کے لیے کہ راوی عادل ہونا چاہیے عادل نہیں ہے تو سنت ضعیف ہو گئی دوسری وجہ ابحا کی وہ ابن عباس کیا مفہوم ہے اس کا انقطاع ہے مطلب کوئی اور راوی ہیں جن کا یہاں تذکرہ نہیں ہے پتہ بھی نہیں چل پر وہ کون ہیں ان دو بنیاد پر یہ روایت بھی ضعیف قرار پائی تیسری سند ہے عطیہ بن سعید العوفی اور روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عباس سے عطیہ بن سعید العوفی روایت کرتے ہیں کس سے عبداللہ بن عباس سے کہتے ہیں اسنا دو ضعیف ان لذوفی عطیہ کیونکہ خود ہی عطیہ بن سعید العوفی یہ ضعیف ہیں اس بنیاد پر یہ سند بھی ضعیف تو یہ تین سندیں ذکر کی گئیں جو کہ ضعیف روایتیں ہیں ضعیف ضعیف سندیں ہیں اگر جو ہے ان سے تفسیر کے باب میں عبداللہ بن عباس سے کوئی بھی روایت آتی ہے تو قابل قبول نہیں ہوگی قابل قبول نہیں ہوگی اور تفسیر کے باب میں عبداللہ اللہ عباس کی روایتیں بہت زیادہ ہیں کثرت سے آئی ہوئی ہیں اب ظاہر سی بات ہے ترجمہ القرآن سے اسی طریقے ایک بات آپ نے سنا ہوگا کہ تفسیر ابن عباس سنا ہوگا آپ نے یہ کتاب ہے تفسیر ابن عباس رکھی ہے ہاں نہیں ابھی مت لائیے تفسیر ابن عباس اب ظاہر سی بات ہے اس میں حضرت عباس کی تفسیر ہوگی نا کہ آیت کریمہ کے بارے میں حضرت عباس نے یہ فرمایا اس کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس نے یہ فرمایا ایسی ہوگی لیکن وہ جو فرمایا ہے وہ ہم تک کیسے پہنچا سنت کے ساتھ وہ سنت کون سی اگر یہ ان سندوں کے ساتھ ہے تو صحیح ان سندوں کے ساتھ ہے تو ضعیف ہے اس کو نہ لیا جائے گا ایک آخری بات ہے آخری ایک سند ہے جس سے وہ کتاب مروی جس سے وہ کتاب مرتب کی گئی ہے تفسیر ابن عباس جو مشہور ہے پہلے میں اس کو اس کو ترجمہ آپ کے سامنے پیش کر دوں اس کے بعد اس کتاب پر تھوڑی سی گفتگو جی اوہد ترک ان ابن عباس سب سے واحد سنت واہیات سمجھتے ہیں آپ لوگ ہاں بیکار سب سے بیکاری اب بیکار اس باب میں سب سے خراب سند خراب کیسے ہوتی ہے راوی کے عدالت و ضبط میں کمی کے اعتبار سے جتنا زیادہ کمی ہوگی اتنا زیادہ خراب ہوتی چلی جائے گی ہے نا دیکھیے گا تو سب سے سند عبداللہ بن عباس کے کے سندوں میں سے جو آتی ہیں طریق وہ ہے طریق الکلبی الکلبی ال راوی کا نام وہو کذاب یہ خود کیا ہے کذاب وہ روایت کرتے ہیں ابو سا ان ابی صالح کس سے روایت کرتے ہیں ابو صالح سے وہ روایت کرتے ہیں ابن عباس کس سے روایت کرتے ہیں ابن عباس سے بات سمجھ میں آگئی پہلا راوی کیا ہے کذاب کون ہے وہ کلبی دوسرا ابو صالح ان کے بارے میں سنیے اچھا تھوڑا سا ہوتا ذَمَّ الاظہل ذَلِكَ ہو ان عَنْهُ بس اگر اس سے ملا لیا جائے ایرویہ ہو کہ ان سے بھی روایت کرتے محمد بن مروان الصدی الصغیر یعنی محمد بن مروان الصدی ان سے روایت ہیں کس سے کلبی سے یعنی کلبی کے شاگرد کون ہیں کلبی کے شاگرد کون ہیں محمد بن مروان الصدی الصغیر ایسی بھی سند ملے گی یہاں تو تین ہی نام دیا ہے نا قلبی ابو صالے اور اس کے بعد عبداللہ امنِ عباس ہیں ایک ایسی صنعت ملے گی کہ قلبی کے جو شاگردیں ہیں وہ محمد بن بروان اسدین سمجھ گئے نا محمد بن مروان روایت کرتے ہیں کس سے قلبی سے کلبی روایت کرتے ہیں ابو صالح سے ابو صالے روایت کرتے ہیں عبداللہ امنِ عباس سے یہ سمجھ میں آئی بات کہتے ہیں اگر ان کو بھی ملا لیا جائے تو فہوہ سلسلۃ القذب تو یہ سند جو ہے جھوٹ کی چین ہو جائے گی یہ بھی جھوٹے یہ بھی جھوٹے یہ بھی جھوٹے ایک کا جھوٹ پر معلوم ہے آپ کو وہ کون ہے کلبی ہاں؟ اسی طریقے سے محمد بن مروان صدیٰ السغیر کا بھی معاملہ یہ ہے کہ جھوٹے ہیں شاگرد جو ہے وہ بھی جھوٹا ہے خود کلبی جھوٹے ہیں اس کے بعد کون بچا ابو قلبی. سالے ابو سالے کے بارے میں کہتے ہیں وَقَدْ قَالَ القلبی ہونا چاہیے کبھی اور لام چھوٹ گیا ہے ٹھیک ہے وَقَدْ قَالَ البیل لِأَصْحَابِهِ یہ قلبی اپنے شاگردوں سے کہتے تھے یہی قلبی جو قذاب ان کے بارے میں آیا یہ کہتے تھے کل و شعین حدستم انبی صال کہ ہر وہ چیز حدست جس کو میں تم سے بیان کروں انبی صالح اپنے استاد ابو صالح کے طریقے سے وہ جھوٹ ہوگا سمجھ گئے یعنی خود کہہ رہے ہیں کل بھی کل حد اپنے شاگردوں سے کہہ رہے ہیں کہ ہر وہ چیز جو باتیں میں تم کو بیان کروں کس کے واسطے سے ابو صالح کے طریقے سے ابو صالح کے واسطے سے تو جھوٹی ہوگا ہوگا گویا کہ شاگرد خود اپنے استاد کے بارے میں بات کہہ رہے ہیں تو تین جھوٹے اکٹھا ہو گئے ہیں کلبی کے بارے میں پہلے معلوم ہو گیا ان کے شاگرد محمد بن مروان اس ہیں وہ بھی جھوٹے ہیں اور پھر اس کے بعد ابو صالح کے بارے میں خود کلبی کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ میں ان سے بتاؤں جھوٹ ہی ہوگا تو تین جھوٹ ہو گیا تو سلسلت القذب چین ہوا نا ایک جھوٹے دوسرے جھوٹے تیسرے جھوٹے بیچ میں ایک بھی کوئی ایسا نہیں آیا جو جھوٹا نہ ہو ہم. تو یہ سب سے واحیہ صنعت ہے کلبی ان ابی صالح ان ابن عباس اگر کلبی کے شاگرد کو ملا لیجئے تو ہو جائے گا محمد بن بروان السدی ان انکلبی ان ابی صالح ان ابن عباس تو یہ سب سے واہیہ سند ہے کہ عبداللہ بن عباس صحابی رسول کو چھوڑ کر بقیہ جو ہیں سب جھوٹے ہو جاتے ہیں یہی وہ سند ہے جس سے تفسیر ابن عباس کے نام سے وہ کتاب معروف ہے جو آئی ہوئی ہے اس کتاب کو جو جمع کیے ہیں اکٹھا کیے ہیں ان کا نام ابو طاہر محمد بن یعقوب الفروز آبادی کتاب کے اندر یہ نہیں ہے ابو محمد ابو طاہر محمد بن یعقوب فیروز آبادی انہوں نے جمع کیا اس کتاب کا نام رکھا ہے تنویر المقیاس فی تفسیر ابن عباس تنویر المی تنویر تنویر المکیاس بن تفسیری ابن عباسنگ اس طریق سے اس نام سے اس کو شائع کیا مصر سے کئی بار شائع ہوئی اور اس میں عموماً سند یہی ہے تو اس کتاب کے بارے میں کیا خیال ہے اس پر کچھ لوگوں نے کام کیا ہے تلاشنے کی کوشش کی کہ اس کی کوئی اور بھی سند ہے کیا ایک سند یہ آ رہی ہے اس کے علاوہ اور بھی سند ہیں کیا کچھ روایتیں اور دوسری سند سے بھی تو اس کے بعد جو تحقیق ہوئی ہے تو جو ثابت تھے تو ثابت تھے جو ثابت نہیں ہے وہ ثابت نہیں بات سمجھ میں آگئی گئی تو اس کتاب کے اندر کثرت سی سند مروی تو بن عباس صلی اللہ تعالیٰ عنہ کی تین سندیں جو ثابت ہیں تین سندیں جو غیر ثابت ہیں اور ایک سند جو سب سے واحد ہے اس کا تذکرہ